अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर व आफियत होंगे। व्यूवर्स, अल्लाह शाद व आबाद रखे आपको और ऐसी बीमारियों से बचाए आपको, आपके ख़ानदान को, जिसकी वजह से सारी ज़िंदगी माजूरी नसीब में आती है। जी हाँ व्यूवर्स, आज हम एक ऐसी बीमारी पर बात करेंगे कि जो बच्चे की पैदाइश से लेकर मौत तक एक माजूरी का नाम है, सेरेब्रल पल्से। इस पर आज बात करेंगे कि ये क्यों होती है और इसके मुमकिना इलाज क्या हैं। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, सेरेब्रल पल्से ये एक बीमारियों के मजमूए का नाम है। इसमें होता क्या है कि बच्चे की पैदाइश के साथ ही ये बीमारी दुनिया में उसके साथ आती है और उसके जो दिमाग के सेंटर्स हैं, सेरेब्रम है, उसमें फ़र्क आ जाता है, जिसकी वजह से बच्चे की जो मसल की टोन है या तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, यानी पट्टों में काफ़ी खिंचाव या सख्ती होती है, या पट्टों में इंतहाई नरमी आ जाती है। यानी उसका चलना फिरना जो होता है वो भी कोऑर्डिनेशन उसमें नहीं होता। उसके अलावा उसके बोलना, उसका सोचना, उसका सुनना, उसकी बीनाई, ये तमाम चीज़ें उसके साथ मुतासिर होती हैं। और होना ये चाहिए कि ऐसे बच्चे की डायग्नोज बहुत अर्ली स्टेज पर हो जाए। अगर अर्ली स्टेज पर हो जाए तो हम फिजियो से भी इसकी रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं, ठीक करने की तरफ जा सकते हैं, कुछ ना कुछ इस मसले को कम किया जा सकता है। और होम्योपैथिक में भी अगर इन मरीज़ों को आप बर वक्त इलाज दें तो चांस होता है कि मरीज़ उम्र भर की माजूरी से बच जाए। पहले हम वो माइलस्टोन देखते हैं कि बच्चा जैसे ही दुनिया में आता है तो हमें क्या देखना चाहिए कि हमें पता चल सके कि बच्चे में कुछ एबनॉर्मेलिटी है, क्योंकि वो बोल तो सकता नहीं है। हमें ही ऑब्जर्व करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि बच्चे में क्या मसले हैं। तो पहले चलते हैं अपने चार्ट की तरफ और वो माइलस्टोन्स देखते हैं कि जिससे हमें पता चल सके कि बच्चा नॉर्मल है या नॉर्मल नहीं है। व्यूवर्स, माइलस्टोन में अगर आप देखें कि अगर बच्चा 3 से 4 महीने में अगर उसको आप उल्टा लिटा दें तो वो अपने सर को कंट्रोल कर सकता है, यानी इसे उठाकर कंट्रोल कर सकता है। 6 से 9 महीने तक वो बैठ सकता है और 10 से 12 महीने में क्या वो खड़ा होने की कोशिश करता है या किसी का सहारा लेकर किसी टेबल्स के साथ, किसी बेड के साथ वो खड़ा हो सकता है। और 11 से 15 महीनों में क्या वो चलना शुरू कर देता है कि नहीं। तो इन चीज़ों को अगर हम अर्ली, पहले ही 1 माह से लेकर 15 माह तक बच्चे को ऑब्जर्व कर लें और देख लें कि उसमें कोई इस तरह मसला है, तो हम डायग्नोज की तरफ जा सकते हैं और इस बात को हम मालूम कर सकते हैं कि बच्चे में कोई एबनॉर्मेलिटी है। तो पहले हम चलते हैं और सेरेब्रल पल्से की अलामात देखते हैं कि इसमें कौन सी ऐसी अलामात हैं कि जिससे हमें पता चल सके कि इस पेशेंट को सेरेब्रल पल्से है। जैसे मैंने आपको माइलस्टोन में बताया कि उससे भी हमें पता चल जाता है कि बच्चे की जो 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 उम्र है उस उम्र में वो बच्चा वो इम्प्रूवमेंट नहीं करता जो जनरली बच्चे करते हैं। इसके अलावा क्रॉलिंग में देरी हो गई, बोलने में देरी हो गई, समझने में देरी हो गई, कोई चीज़ आप उसको दे रहे हैं तो उसको पकड़ने में उसको दिक्कत पेश आ रही है, उसके मसल का जो टोन है वो या तो बड़ा रिजिड हो जाएगा यानी सख्त हो जाएगा, या बहुत फ्लैपी सा हो जाएगा यानी नरम सा हो जाएगा। अगर आप उसको चलाएंगे या वो चलना शुरू करेगा तो उसके चलने में भी कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, कोई हाथ पैर आगे जा रहा है, कोई पीछे जा रहा है, यानी इस तरह वो चलने की कोशिश करेगा। साथ में इन बच्चों के मुंह से राल का बहना, ये भी एक अलामत है। इसके अलावा राशा होता है, यानी हाथ पैरों का ट्रेमर्स जो होते हैं, राशा होती है, कांपना जिसे कहते हैं, ये हो सकता है बच्चों में। उसके अलावा
یا آدھا طرف بالکل ریجڈ ہوگا اور آدھا جو ہوگا وہ فلیبی ہوگا، یعنی بعض میں سختی ہوگی، بعض میں پھر نرمی ہوگی۔ اس کے علاوہ ان بچوں کو دورے سے بھی پڑھتے ہیں، فٹ سے پڑھتے ہیں، اور دماغی طور پر بھی یہ بچے بڑے سلو ہوتے ہیں، یعنی ان کو سمجھنے میں بڑی مشکل ہوتی ہے۔ کوئی بات آپ ان سے کرتے ہیں تو وہ بڑی مشکل سے سن سکتے ہیں۔ ان کا منہ ادھ کھلا سا ہوتا ہے ہر وقت، اگر وہ کوشش کرتے بھی ہیں تو ان کا منہ بند نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ جو دماغی وہ ہے میچورٹی ہے یا سمجھنے کی وہ ہے، تو وہ بھی انتہائی متاثر ہوتی ہے۔ بینائی میں بھی فرق ہو سکتا ہے، سننے کی حس میں بھی ان کا فرق ہوتا ہے، اور محسوسات، اگر آپ چھونے کے جو محسوسات ہیں اس میں بھی ان لوگوں کو بڑی تکلیف، کیونکہ دماغ کا جو سیریبرم ہے وہ ڈیمیج ہوا ہو چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے جسم میں آپ کو یہ ابتری نظر آتی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اور وجوہات کو دیکھتے ہیں۔ یا تو بچہ بالکل ماں کے پیٹ میں ہو اور ادھر ہی اس کی دماغ کو پراپر آکسیجن نہ ملے، اور دماغ کی جو بڑھوتری ہوتی ہے ماں کے رحم کے اندر وہیں پرابلم ہو جائے تو بھی بچوں کو سیریبرل پلس ہو سکتا ہے۔ ڈیلیوری کے دوران بچے کے سر پر زور پڑ جائے یا چوٹ پڑ جائے تو اس سے بھی سیریبرل پلسے کا مرض ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر پہلے ایک دو ماہ میں بچہ پیدا ہو گیا، ٹھیک پیدا ہو گیا، اسے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ بچہ گر گیا ہے، تو اگر گر گیا تو ایسے بچوں کو بھی سیریبرل پلسے ڈیولپ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جینیٹک کاز بھی ہوتا ہے کہ بعض بچوں کو دماغ میں نہ چوٹ پڑی ہے، نہ کوئی اور مسئلہ ہوا ہے، نہ آکسیجن کی کمی ہوئی ہے، لیکن سیریبرم میں وہ ڈیولپمنٹ نہیں آئی جینیٹیکلی جو آنی چاہیے، تو یہ ایک اس طرح مسئلہ ہے کہ اس کا حل بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ مریض بچہ جو ہے وہ پلنگ سے گر گیا اور اس کی دماغ میں کوئی شریان لیک ہو گئی، اس سے بلڈ آ گیا اور اس کی وجہ سے سیریبرل پلسے ہو گیا۔ ایسے بچے جن کو بچپن میں انسیفلائٹس ہوا ہے یا میننجائٹس ہوا ہے، انفیکشنز ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ سے سیریبرم جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکا ہے، تو ایسے بچے کو بھی سیریبرل پلسے ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پیدائشی ارکان جو ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی سیریبرل پلسے ہو سکتا ہے۔ اس پر آلریڈی میری ویڈیو ہے اور آپ کو اس ویڈیو کا اینڈ میں اس کا لنک مل جائے گا، تو آپ اس کو دیکھ لیں۔ اور جو پیدائشی جائنڈس ہوتا ہے، یعنی یہ ارکان جو ہوتا ہے، اس کا پراپر علاج کر لینا چاہیے۔ ویورز، یہ سیریبرل پلسے کے بارے میں تھوڑی بہت سلیس زبان میں آپ کو نو ہاؤ ہوئی ہے کہ یہ کون سی بیماری ہوتی ہے اور کیسے ہوتی ہے۔ تو ہم اگر ہومیوپیتھک میں نظر دوڑائیں تو ہومیوپیتھک میں اس کا بہت بہترین علاج ہے، لیکن اگر بچے کو بہت ارلی سٹیج پر آپ ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، اور اس میں سیلف میڈیکیشن بھی نہیں ہوتی، کیونکہ یہ بہت ڈیلیکیٹ کیس ہوتا ہے اور بچے کے ہر علامت کے مطابق آپ نے، اگر اس میں آپ سمجھ لیں اگر بچے کو چوٹ لگی اور چوٹ ہسٹری ہے، تو اس میں ہم اگر ایسی چوٹ ہے کہ اس کے ٹائم گزر چکا ہے، بہت ٹائم گزر چکا ہے، تو اس میں نیٹرم سلف ہماری دوائی ہے، اگر وہ دیتے ہیں تو اس سے چانس ہوتا ہے کہ بچہ اپنے نارمل کیفیت کی طرف آ جائے۔ اگر بہت تازہ زخم ہے تو اس میں آرنیکا بھی بہت بہترین کام کرتا ہے۔ اس طرح اگر اسے انوالنٹری موومنٹس ہو رہی ہیں، ہاتھ میں غیر ارادی حرکات و سکنات کر رہا ہے، تو اس میں ایگیریکس ہے۔ اگر ہڈیوں کی کمزوری ہے تو اس میں ہماری کیلکیریا فوس ہے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جو علامت آئے گی اس علامت کے مطابق آپ نے ہومیوپیتھک کی دوائی، اور ساتھ میں ان بچوں کی فیزیو تھراپی جو ہے وہ بہت مسٹ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ ہومیوپیتھک کے ڈاکٹر کے پاس جا کر اس سے ادویات لیں اور ساتھ میں اس کا فیزیو کرائیں، تو آپ کا بچہ بہت حد تک اس مسئلے سے نکل سکتا ہے۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔